अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद रमज़ान ददौड़ा और आप देख रहे हैं बज़म टीवी यूट्यूब चैनल। आज की इस इन्फॉर्मेटिव वीडियो में एक ऐसे मुल्क के बारे में बताने जा रहा हूं जिसका 18% हिस्सा आबाद है और 82% जंगलात, रेत के सहरा और ऊंचे ऊंचे पहाड़ से लदा हुआ है। दुनिया में माशियत के जीडीपी के हिसाब से दूसरे नंबर पर है। गुज़श्ता चंद सालों में इतनी तरक्की की है कि उसका अपना पड़ोसी ममालिक अमेरिका उसका तिजारती पार्टनर बन चुका है और G20 का एक अहम रुकन है। तो आइए आज हम बात करते हैं मेक्सिको की। तो दोस्तों, चैनल को कर लें सब्सक्राइब और करते हैं वीडियो स्टार्ट। दोस्तों, मेक्सिको बर-ए-आज़म शुमाली अमेरिका में वाक़ा है। ये एक वफाकी आईना जमहूरिया है। ये अमेरिका के जनूबी सरहद से जुड़ा हुआ है। मेक्सिको के शुमाल में अमेरिका और जनूब मगरब में बहरुल कायल, जनूब मशरक़ में ग्वाटेमाला, ब्लीज़ और कैरेबियन समंदर है और ईस्टर्न साइड पर गल्फ़ ऑफ मेक्सिको है। मेक्सिको को 2 मिलियन मुरबा किलोमीटर तक फैला हुआ है। मेक्सिको की आबादी 13 करोड़ है। मेक्सिको अमेरिका का 5वां और दुनिया का 14वां बड़ा मुल्क है। मेक्सिको की 84% आबादी शहरों में रहती है और 16% आबादी देहातों में रहती है और 172 अफराद फ़ी मुरबा किलोमीटर में रहते हैं। मेक्सिको में 68 ज़बानें बोली जाती हैं और स्पेनिश कौमी ज़बान है। फ्रांस से ज़्यादा स्पेनिश ज़बान मेक्सिको में बोली जाती है क्योंकि स्पेन ने 200 साल तक मेक्सिको पर हुकूमत की थी। मेक्सिको सिटी बर-ए-आज़म शुमाली अमेरिका का पुराना शहर है जो 1481 में आबाद हुआ था। कुछ लोगों का ख्याल है कि एस्ट ऑगस्टाइन पुराना शहर है, लेकिन दरहकीकत ये शहर 1521 में आबाद हुआ था। मेक्सिको शहर में एल ईगल के मुजस्मे नस्ब हैं जो आज़ादी की पहचान है, जो 150 फुट ऊंचे और जो 1900 में बनाए गए थे। मेक्सिको को लैंड ऑफ जगुआर भी कहा जाता है। यहाँ पर शेर दुनिया भर में काफ़ी तादाद में इनके जंगलात में पाए जाते हैं। मेक्सिको के लोग काफ़ी मेहनती हैं जो 365 दिन में 2148 घंटे काम करते हैं और एक हफ्ते में उनके काम करने की औसत 41 घंटे और 30 मिनट बनती है। मेक्सिको की तरक्की में उनके शराब का बहुत अहम किरदार है। मेक्सिको की शराब पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट होती है और मेक्सिको की तरक्की का दूसरा जुज़ टूरिज़म है। टूरिज़म से मेक्सिको को काफ़ी ज़र मुबादला जमा होता है। 2019 की एक रिपोर्ट के मुताबिक 45 मिलियन लोग टूरिज़म के लिए आए, जो कि दुनिया भर में उनका एक रिकॉर्ड है। मेक्सिको के मशहूर सियाती मकामात कनकन, तुलम, मेक्सिको सिटी, चिंटन इट्ज़ा और राइवरिया माया शामिल हैं। मेक्सिको की तारीख भरपूर और पेचीदा है। ये माया, अज़टेक और ओलिमिक समेत कई आला दर्जों की मकामी तहजीबों का घर है। 1519 में स्पेनी फातेह हर्नान कोर्ट्स ने मेक्सिको की नौआबादियात की क़यादत की, जो बड़ी स्पेनी सल्तनत का हिस्सा थे। इस नौआबादियात का मेक्सिको की सकाफ़त, ज़बान और माशरे पर गहरा असर पड़ा। मेक्सिकन सकाफ़त मकामी और स्पेनी असरात का एक मुतहरिक इम्तराज है। ये अपने फ़न मौसीकी, रक़्स, खानों के लिए मशहूर है। मेक्सिकन का खाना बटकोस, बराटियो, तमील जैसे पकवान, मिर्चों, मकई, फलियाँ जैसे अज्जा के लिए इस्तेमाल के लिए मशहूर है। ये मुल्क अपने रंगीन त्योहारों के लिए भी पहचाना जाता है, जिसमें डिया डी लूज़ मोर्टोस, चिंचो डी माया और डे ऑफ डेड शामिल हैं। यूरोपियन के आने से पहले मुख्तलिफ सकाफ़तें और तहजीबें थीं। सबसे पहले ओलमेक्स आबाद थे, फिर 200 कबल मसीह में मायंस आबाद हुए और मायंस ने 700 साल तक हुकूमत की। फिर मायंस तहजीब ने जदीद तर्ज पर बड़ी तरक्की की और ज़राअत में बहुत तरक्की हुई।
پھر 958 AD میں یہ تہذیب ختم ہو گئی. پھر 10ویں اور 11ویں صدی میں ٹولٹیکس آئے اور پھر 13ویں صدی میں ایزٹیکس آباد ہوئے اور 14ویں صدی میں یورپین آباد ہوئے. اتنے ادوار گزرے لیکن لوگوں کا رہن سہن نہ بدلا. میکسیکو کا 18% رقبہ آبادی میں ڈھکا اور 82% رقبہ خالی ہے. آخر یہ علاقہ خالی کیوں ہے اور کیا وجوہات ہیں کہ میکسیکو کے لوگ اتنے چھوٹے علاقے میں کیوں رہتے ہیں؟ جغرافیائی لحاظ سے میکسیکو کی 13% زمین زراعت کی کاشتکاری کے قابل ہے. میکسیکو کے شمال میں خشک اور گرم ریگستان ہیں جہاں کھیتی باڑی کرنا مشکل ہے اور وہاں پر کوئی چیز بھی نہیں اگتی. اس طرح میکسیکو کو جنوب میں جنگلات ہیں اور آئے روز بارشیں ہوتی رہتی ہیں. اس علاقے میں روڈ اور عمارتیں بنانا بہت مشکل ہے. عمارتیں بنانے کے لیے خشک کنکریٹ چاہیے لیکن بارشیں اتنی ہوتی ہیں کہ یہ ناممکن ہے. میکسیکو کی 1100 کلومیٹر لمبے سدرن بارڈر پر 8 پکی سڑکیں ہیں جو سینٹرل میکسیکو سے امریکہ سے ملاتی ہیں. میکسیکو کا 70% حصہ پہاڑوں پر مشتمل ہے. ان پہاڑوں سے میکسیکو مشکلات کا شکار ہے. میکسیکو کے ناردرن بارڈر تک علاقے کی نگرانی کرنا پولیس کے لیے ناممکن اور مشکل بھی ہے. یہاں سے ڈرگز اور اسلحہ کی سمگلنگ بہت زیادہ ہوتی ہے. ایک طرف تو یہ ڈرگز سدرن میکسیکو سے سینٹرل میکسیکو سمگل ہوتے ہیں، پھر یہ ناردرن میکسیکو کے تھرو امریکہ سمگل ہوتے ہیں. بڑے بڑے ریگستان اور اونچے اونچے پہاڑوں کی وجہ سے سمگلنگ کو روکنا مشکل ہو گیا ہے. سینٹرل میکسیکو میں زیادہ آبادی کی وجہ یہ بھی ہے کہ پورے علاقے میں زمین زرخیز ہے اور پورا علاقہ اناج اگاتا ہے اور زر مبادلہ کا ایک اہم ذریعہ ہے. میکسیکو کی معیشت میں ایک عام شہر ویراکروز ہے. یہ میکسیکو کے مشرقی بارڈر پر سمندر کے ساتھ جڑا ہوا ہے جو کہ کوسٹل شہر ہے. پورے میکسیکو کی 35% آبادی کو پانی کی فراہمی اسی شہر سے ہوتی ہے. یہاں وہی پوائنٹ ہے جہاں پر اسپینش امریکہ اور فرینچ کی آرمی نے 16ویں اور 19ویں صدی میں گھسی تھی اور اس کے دارالحکومت میکسیکو سٹی کو کیپچر کیا تھا. 1873 میں ویراکروز سے میکسیکو تک 200 میل کے فاصلے پر ریلوے لائن بچھا دی گئی ہے. پھر کیا ہوا؟ کچھ سالوں میں میکسیکو میں ایسا انقلاب آیا کہ 2010 سے 2023 تک امریکہ نے میکسیکو تک 17 گیس پائپ لائنیں بچھا دیں. زیادہ تر گیس امریکہ میکسیکو بارڈر تک مینوفیکچرنگ پلانٹ تک پہنچائیں گے. اس کے 2 فائدے ہوئے. ایک، سستی گیس کی وجہ سے میکسیکو کی مینوفیکچرنگ انڈسٹری کو فروغ ملا اور نمبر 2، سستی لیبر کی وجہ سے پروڈکشن کی لاگت کم ہو گئی. اسی وجہ سے دوسرے ممالک نے میکسیکو میں سرمایہ کاری کرنی شروع کر دی اور پلانٹ لگا دی. نشان نے اپنی گاڑیوں جاپان میں بنانے کے بجائے میکسیکو میں پلانٹ لگانے شروع کر دیے. میکسیکو آج دنیا کا 5واں گاڑیاں ایکسپورٹ کرنے والا ملک بن چکا ہے. 2019 میں میکسیکو نے کینیڈا اور چائنا کو پیچھے چھوڑ کر امریکہ کا ٹریڈ پارٹنر بن چکا ہے. تجزیہ نگار کہتے ہیں کہ میکسیکو اگر اسی رفتار سے آگے بڑھتا رہا تو آئندہ 20 سالوں میں 7ویں بڑی اکانومی بن جائے گا. میکسیکو سٹی سے لوگ نکل کر بارڈر پر آباد ہونے شروع ہو گئے ہیں کیونکہ اس علاقے میں پلانٹ لگ گئے ہیں اور اچھا روزگار مل رہا ہے. امریکہ نے میکسیکو میں تیار ہونے والی اشیاء پر کوئی ٹیکس نہیں لگایا. اب میکسیکو کا GDP کے مطابق دنیا بھر میں دوسرا نمبر ہے. میکسیکو کی اس کامیابی میں مخلص لوگوں کی محنت اور وطن کا جذبہ ہے. جب کوئی ملک آگے بڑھنے کی سوچ لیتا ہے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے نہیں روک سکتی. میکسیکو عالمی سطح پر ایک اہم کردار ادا کرتا ہے. یہ اقوام متحدہ اور G20 جیسی بین الاقوامی تنظیم کا ایک اہم رکن ہے. یہ دنیا بھر کے تمام ممالک کے ساتھ سفارتی تعلقات برقرار رکھتا ہے اور لاطینی امریکہ میں اس کا ایک مضبوط اثر رسوخ